بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ اسے خود بھی پڑھیں اور دوسروں کے ساتھ بھی اسے لازمی شیئر کر دیا کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ کون سے پانچ کام ہیں جن سے ایمان کی تکمیل ہوتی ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کے لیے دیا اور اللہ کے لیے روکا اور اللہ کے لیے ہی محبت کی اور اللہ کے لیے ہی دشمنی کی اور اللہ کے لیے شادی کرائی، تو یقیناً اس نے اپنے ایمان کی تکمیل کر لی۔ آپ لوگوں نے اس حدیث پر ضرور عمل کرنا ہے اور زینب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔